अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं आमिल नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, बहनों और भाइयों, अगर आप लोगों ने अभी तक तलस्मात क़दीमी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल का बटन भी ज़रूर दबाइएगा ताकि तमाम नए आने वाले मुनफरिद बेहतरीन और नायाब तलस्मात व अमलियात की वीडियोस की नोटिफिकेशन बर वक्त आप लोगों को मिलती रहे और आप लोग घर में बैठे बैठे इस तलस्मात व अमलियात से इस्तिफ़ादा हासिल कर सको। तलस्मात क़दीमी चैनल वो चैनल है जो तलस्मात व अमलियात के साथ साथ आपको आगाही भी देता है अमलियात के बारे में, तलस्मात के बारे में बेहतरीन से बेहतरीन टिप मुहैया करता है, बताता है आपको, अमलियात सिखाता है आपको। अमलियात के वो गुर तलस्मात क़दीमी चैनल में शेयर किए गए हैं जिससे बड़े बड़े आमिल आजकल नावाकिफ़ हैं। प्यारे दोस्तों, मैं किसी की बुराई नहीं करना चाहता, लेकिन अपने सब्सक्राइबर्स को, अपने व्यूवर्स को ये बताना चाहता हूँ कि आप लोग जिस प्लेटफार्म पर काम करते हो, जहाँ से आप सीखना सिखाना करते हो, सिर्फ उस प्लेटफार्म का इंतखाब कीजिएगा जो ज़कात कबीर अकबर का आमिल हो, जो आमिल कामिल हो। हर चैनल में जब आप लोग जाते हो, कुछ ऐसे तलस्मात व अमलियात मैंने देखे हैं जो कापियों पर मुश्तमिल है। बड़े से बड़े आमिलीन आजकल कापियाँ करते हैं, उनके तमनेल पर, उनके स्क्रीन पर जब आप जाते हो वो तलस्मात क़दीमी चैनल की कापियाँ भी उठाते हैं, वो अरबियों और फारसियों की भी कापियाँ उठाते हैं। तो कापियाँ करने से कोई आमिल नहीं बनता, कापियाँ करने से कोई अमलियात चला नहीं सकता। प्यारे दोस्तों, 18 साल इस तजुर्बे में अल्हम्दुलिल्लाह उस्ताज़ों से और अवलिया किराम से बहुत कुछ सीखने के बाद इस काबिल समझे अपने आप को कि अब बैठकर लोगों का खिदमत किया जाए। 18 साल बहुत बड़ी उम्र है, 18 साल बहुत बड़ा अरसा है अमलियात के काम को देने के बाद। 18 साल के बाद जब उस्तादों ने और अवलिया अल्लाह ने हमें इजाज़त दी काम करने का, तब जाके हम बैठ गए। तो दोस्तों, अमलियात कोई मामूली काम नहीं, अमलियात कोई मामूली खेल नहीं। कोशिश कीजिएगा कि बेहतरीन से बेहतरीन प्लेटफार्म का इंतखाब कीजिएगा। इंशाअल्लाह मैं दावे और गारंटी से कहता हूँ कि आप नुकसान से भी बचे रहोगे और आपका काम भी परफेक्ट और मजबूत अंदाज में हुआ करेगा। दोस्तों, अगर किसी ने लाइव काम करवाना हो जिसमें तलस्मात व अमलियात का इस्तेमाल न हो तो वो किसी भी टाइम रब्ता कर सकते हैं। वो दोस्त, वो बहन भाई जो पाकिस्तान से बाहर रहते हों, जो तलस्मात इस्तेमाल नहीं कर सकते, जो तावीज़ात इस्तेमाल नहीं कर सकते, वो लाइव काम करवा सकते हैं। लाइव काम 24 घंटे में हो जाता है, 24 घंटा अरसा होता है लाइव काम करने का। 24 घंटे में इंशाल्लाह आप लोगों के काम हो जाए करेंगे। सिर्फ जायज़ उमूर के लिए रब्ता कीजिएगा, नाजायज़ उमूर के लिए बिल्कुल रब्ता मत कीजिएगा। दूसरी बात यह है दोस्तों कि अक्सर दोस्त बहन भाई कॉल करके, मैसेजेस करके तंग करते हैं कि हम फ़लाँ तलस्म कैसे इस्तेमाल करें, हम फ़लाँ वजीफ़ा कैसे करें, फ़लाँ अमल कैसे करें, चिल्ला कशी कैसे करें, हिसार कैसे करें। हालांकि मैं बार बार समझाता हूँ आप लोगों को और बेहतरीन अंदाज में समझाता हूँ कि आप लोग समझ सको। यूट्यूब में जो वीडियो मैं बनाता हूँ उस वीडियो में ये कोशिश करता हूँ आप लोगों के आसानी के लिए कि हर बहरफ आप लोगों के साथ शेयर करता जाऊँ, लेकिन फिर भी लोग कॉल और मैसेज करते हैं। कॉल और मैसेज मत कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। इंशाल्लाह मैं आप लोगों की रहनुमाई के लिए हर वक्त हाजिर रहूँगा। अपने कमेंट का इंतज़ार कीजिएगा। जो कमेंट ज़रूरी होते हैं, मालूमात पर मुश्तमिल होते हैं, मैं उसका जवाब और रिप्ले ज़रूर दूँगा। प्यारे दोस्तों, सबसे पहली बात तो ये है कि आज का ये तलस्म नाजायज़ काम के लिए बिल्कुल और हर हाल में अपने इस्तेमाल नहीं करनी। ये तलस्म इतना मजबूत और ताकतवर तलस्म है कि इस तलस्म को देखने के बाद भी आपका काम मोहब्बत का हो जाता है। मोहब्बत का ये तलस्म इतना शदीद और ताकतवर तलस्म है कि ये महबूब का जिगर पाड़ के रख देता है।
محبوب کے دل و دماغ پر اثر کر دیتا ہے، محبوب کے دل و دماغ کو ایسے بند کر دیتا ہے تالے لگا کر کہ وہ زندگی بھر جب تک زندہ رہے گا کسی دوسرے شخص کی طرف، کسی دوسرے انسان کی طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھے گا۔ یہ طلسم آپ کے محبوب کے دماغ پر ایک ایسا ضرب لگائے گا کہ آپ کا محبوب صرف آپ کی طرف منہ کر کے بیٹھا رہے گا۔ پیارے دوستوں، محبت کا یہ طلسم اول و آخر طلسم ہے، محبت کا یہ طلسم سب سے طاقتور اور بہترین طلسم ہے۔ محبت کے اس طلسم میں جو موکلین اور اوان ڈالے گئے ہیں یہ اتنے طاقتور اور مضبوط اوان ہیں کہ اس کا مقابلہ کرنا دوسرے عاملین یا دوسرے عملیات کی بس کی بات نہیں۔ پیارے دوستوں، اس طلسم کو شوہر اپنی بیوی کے لیے لکھ سکتا ہے، بیوی اپنے شوہر کے لیے لکھ سکتی ہے، اسی طرح بہن بھائیوں کے لیے لکھ سکتے ہو، اپنے والدین کے لیے لکھ سکتے ہو، اپنے رشتہ داروں کے لیے لکھ سکتے ہو، اپنے ان رشتہ داروں کے لیے لکھ سکتے ہو جو آپ سے دشمنیاں کرتے ہو، اپنے ان رشتہ داروں کے لیے لکھ سکتے ہو جو ایک دوسروں سے دشمنیاں کرتے ہو۔ پیارے دوستوں، دشمنی ختم کرنے کے لیے اور دشمنوں کے دل میں اپنا محبت بٹھانے کے لیے، اپنے مخالفین کے دل میں اپنا محبت مٹانے کے لیے، اپنے مخالفین کو اپنے سامنے بٹھانے کے لیے، اپنے مخالفین کے رگ رگ میں، دل میں اپنا محبت اور ہیبت ڈالنے کے لیے ابھی کے ابھی اس طلسم کو لکھیے گا۔ یہ طلسم آپ کے مخالفین پر آپ کا ایک ایسا محبت کا لہر طاری کر دے گا کہ آپ کے وہ مخالفین، وہ دشمن جو ہمیشہ آپ کے خلاف بولتے ہو، وہ پھر ہمیشہ آپ کے خلاف محبت کی باتیں کرنے لگیں گے۔ یہاں تک کہ یہ طلسم اتنا طاقتور اور مضبوط قسم کا طلسم ہے کہ اس طلسم کے لکھنے کے بعد آپ کے دشمن اور آپ کے مخالفین لوگوں کے ساتھ یا لوگوں کے سامنے آپ کے نام پر لڑیں گے، جھگڑیں گے۔ پیارے دوستوں، اس طلسم کی جتنے بھی تعریفیں کیا جائے کم ہے۔ اس طلسم کا میں تعریف نہیں کروں گا کیونکہ اس طلسم کے دیکھنے کے ساتھ ہی آپ کے محبت کا کام ہو جاتا ہے۔ پیارے دوستوں، اس طلسم کو لکھنے کے بعد 2 منٹ تک لگاتار اس طلسم کو دیکھتے رہیے گا، پھر دیکھنا کہ آپ کے محبوب کا کیا حشر ہوتا ہے۔ لکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ لوگوں نے مشتری کے ساتھ میں 4 عدد تعویذ بنانے ہیں۔ 4 عدد تعویذ بنانے کے بعد چاروں تعویذوں میں جہاں محبت اور جھلب لکھا ہے اس کے نیچے اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام، محبوب کا نام اور محبوب کی والدہ کا نام ضرور لکھنا ہے۔ نام اور عظیمت آپ اپنے زبان میں بھی لکھ سکتے ہو، جیسے فلاں الحب فلاں ابن فلاں، الحب فلاں ابن فلاں، لیکن اس کی جگہ آپ یہ بھی لکھ سکتے ہو کہ علی کا محبت شدید ہو فاطمہ کے ساتھ۔ آپ اپنے زبان میں جو آپ کو آسان ہو اس صورت میں بھی آپ لکھ سکتے ہو۔ 4 عدد طلسم نیلے سیاہی اور عرق کے گلاب سے لکھا جاتا ہے۔ اگر مشک اور زعفران میسر ہو تو یہ سب سے بڑی بات ہے، ورنہ آپ لوگ نیلے سیاہی اور عرق کے گلاب سے بھی لکھ سکتے ہو۔ چاروں طلسموں کو ایک پلاسٹک اور 4 نیلے کپڑے کا کور دے کے ایک نقش اپنے بازو پہ باندھ دینی ہے، دوسرا نقش عنصر کے مطابق استعمال کرنی ہے۔ عنصر کیا ہوتا ہے؟ عنصر نکالنے کے لیے جب آپ لوگ ڈسکرپشن لسٹ میں جاؤ گے تو وہاں میں نے عنصر اور ساتھ کا لنک رکھا ہے۔ پیارے دوستوں، عنصر میں استعمال کرنے کے بعد تیسرا نقش آپ لوگوں نے ہوا میں لٹکا دینا ہے، اور چوتھے نقش کو آپ نے ایک ایسے درخت پہ لٹکا دینا ہے جو ہوادار ہو۔ وہ درخت میں اس نقش کو آپ نے کیل کے ساتھ ٹھوک دینا ہے، اس نقش کو آپ نے درخت میں کیل کے ساتھ ٹھوک دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے الگ سے 4 نقش بنانے ہیں جو کہ ہر دن ایک ایک نقش جلایا جاتا ہے۔ اس نقش میں جلاتے وقت آپ لوگوں نے اس میں لبان مستگی کا بخور ضرور دینا ہے۔ پیارے دوستوں، یہ طلسم اتنا طاقتور طلسم ہے کہ اس طلسم کے لکھنے کے بعد جو ہی آپ لکھو گے آپ نے 2 منٹ اس کو ضرور غور سے دیکھنا ہے تاکہ آپ کے محبوب کے رگ رگ میں اس عمل کا تاثیر اور اثر حل ہو جائے۔ دوستوں،
اس طلسم کا اجازت عام ہے، جس دوست بہن بھائی نے لکھنا ہو وہ دل کھول کر لکھ سکتا ہے، جو لکھ نہیں سکتا وہ اس طلسم کا فوٹو کاپی بھی استعمال کر سکتا ہے۔ فوٹو کاپی نکالنے کے بعد آپ لوگوں نے صرف ساتھ میں اس کے اوپر جس طرح لکھا ہے اسی طرح لکھائی کرنی ہے اور آنسر میں استعمال کر دینا ہے۔ پیارے دوستوں، اگر ویڈیو پسند آ گیا ہو تو لائک ضرور کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، ساتھ میں کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجئے گا کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو کیسا لگا۔ رات کے وظیفے میں خصوصاً درود شریف کے حلقے میں ضرور شامل ہو جائے کرے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ پیارے دوستوں، میں کوشش کرتا رہوں گا کہ چھوٹے سے چھوٹے کلپ میں آپ لوگوں کے لیے بہترین معلومات یا بہترین معلوماتی ویڈیو شیئر کروں، لیکن توڑے جیسے ویڈیو بڑے بن جاتے ہیں، اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شریر جادوگروں، بدبخت جنات اور بدبخت شیاطین کے نظر بد سے اللہ تعالیٰ ان بہن بھائیوں کا بھی مدد کرے جو اسپتالوں میں پڑے ہیں، جو گھروں میں پڑے ہیں، جو لا علاج ہے، جو مدد کے منتظر ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام مومنین و مومنات، تمام مسلمین و مسلمات کا حفاظت کرے، چاہے وہ جہاں بھی رہتے ہو، جس حال میں بھی رہتے ہو۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔